This conference will now be recorded. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جی کیا حال آپ سب کا؟ ٹھیک ہے. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. آپ سب کو ایس ای او ایکسپرٹس ٹریننگ کے اس 24ویں بیچ کے, جو کہ ایک ایکسکلوزیو بیچ ہے, اس کے لیکچر نمبر 20 میں خوش آمدید کہتا ہوں. اور امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو جو سکھایا سمجھایا وہ بڑے بہتر طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی. اگر پھر بھی کسی چیز کی کمی رہ گئی ہے, کوئی کوشچن رہ گیا ہے, کوئی کنفیوژن رہ گئی ہے, آپ لوگ پوچھ سکتے ہو. آپ لوگوں کو تمام سوالوں کے جواب ملیں گے انشاءاللہ. آج کا جو ہمارا لیکچر ہے, بیسیکلی امیزون ایفیلیٹ مارکیٹنگ, جس کی ایک میں نے آپ لوگوں کو اسائنمنٹ دے بھی دی تھی, اس پہ مشتمل ہے. اور آپ لوگوں کو لاسٹ ٹائم میں نے وننگ پروڈکٹ نکالنے کا طریقہ بتایا تھا, اور اس کے بعد وننگ کی ورڈ نکالنے کا طریقہ بھی بتایا تھا. اب آپ کو بتاتا ہوں, دکھاتا ہوں بلکہ آج, کہ امیزون کی جو سائٹس ہوتی ہیں, کتنی مہنگی سیل ہوتی ہیں. 0.5 جسٹ سو. ڈو ٹاپ انالیسس. اچھا, یہ آپ لوگوں کو مزید بتاتا چلوں کہ جو اسٹوڈنٹ اسائنمنٹ وقت پہ سبمٹ نہیں کروائے گا, اس کو پینلٹی لگے گی, اور اس پینلٹی میں سپورٹ بھی نہیں ملے گی, اور مزید جو لیکچر چل رہے ہیں ان کی ریکارڈنگ نہیں ملے گی, گروپ سے فریز کر دیا جائے گا. تو آپ لوگ اپنی اسائنمنٹ اپ کمنگ جو تھرسڈے ہے جمعرات تک سبمٹ کرواؤ, اور میں مزید لیکچر تب تک نہیں دوں گا جب تک کہ آپ لوگوں میں سے ہر اسٹوڈنٹ نے کم از کم اسائنمنٹ نمبر 2 پارٹ 1 اور اسائنمنٹ نمبر 2 پارٹ 2 سبمٹ نہیں کروا دیا ہوگا, میں تب تک مزید لیکچر نہیں دوں گا. اور یہ اس وجہ سے ہے کہ آپ لوگ, تو جب آپ کی طرف سے آؤٹ پٹ کمپلیٹ چیک جائے گی,
जिनके असाइनमेंट जिन्होंने असाइनमेंट ही सबमिट नहीं करवाई अब तक, मैं उनको आखिरी दफा वार्निंग दे रहा हूँ वार्निंग के तौर पे कि अगर आपने इस जुमेरात तक असाइनमेंट सबमिट ना करवाई तो आप जस्ट होगा इसका नेट जो हम चेंज करते हैं और उसके बाद ये क्लिप अभी ओपन होगा जस्ट हो। तब तक जिसके जिसके सवाल है वो साथ साथ कर ले जब तक मैं नेट को चेंज कर लूँ। PTCL पे लिपा नहीं चलता, अदर जो इंटरनेट के कनेक्शन है उन पे जो है वो लिपा चल जाता है। जो टूल जो है ना, टूल ऑलरेडी मैंने शेयर भी किए थे, SEM रश का भी मैंने मेथड बताया था कि SEM रश को आपने कैसे एक्सेस करना है 14 डेज के लिए। बिल्कुल